बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, नवाज शरीफ की मुनाफ़क़त और पाकिस्तान मुखालिफ सियासत के हवाले से सनसनीखेज़ इंकशाफात का सिलसिला जारी है, और इस सिलसिले की इस कड़ी के अंदर हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि कब और कैसे नवाज शरीफ के कमरे से व्याग्रा बरामद हुई और उसके साथ साथ ब्लू फिल्में भी बरामद हुई, और ये दोनों चीज़ें कैसे, कब और क्यों बरामद हुई, और नवाज शरीफ को इन दोनों चीज़ों की ज़रूरत क्यों पड़ा करती थी। दोस्तों, मामला ये है कि दो किस्म के सियासी रहनुमा और सियासी कारकुनान हुआ करते हैं। एक सियासी कारकुनान वो होते हैं जो अपने सियासी रहनुमाओं के एजेंडे को वोट देते हैं, और फिर अगर वो उनके एजेंडे के ख़िलाफ़ चलें या कोई ऐसा काम करें जो उनके एजेंडे को सपोर्ट ना करे तो वो उसके ऊपर तनकीद भी क्या करते हैं, जैसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में खासे लोगों की तादाद ऐसी है। लेकिन पाकिस्तान की दो सियासी जमातों, जो कि हकीकत में ख़ानदानी सियासी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी यानी जरदारी लीग और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नवाज यानी नवाज लीग, ये दोनों ख़ानदानी सियासी जमातें हैं, और इनके अंदर अक्सर और बेशतर ज़्यादा बड़ी तादाद ऐसे लोग भी हैं जो सिर्फ वोट देते हैं और तनकीद भी करते हैं, लेकिन ज़्यादा बड़ी तादाद ज़हनी ग़ुलामों की। और ख़ास तौर पर नवाज लीग के अंदर मैं ऐसे लोगों को नूरे कहता हूँ जो कि ज़हनी ग़ुलाम हैं, और इन नूरों को मैं बता देना चाहता हूँ कि इनकी गालियों से मैं हरगिज़ नहीं डरूँगा, इनकी धमकियों से हरगिज़ नहीं डरूँगा, बिल्कुल भी बदमज़ा नहीं हूँगा, और इंकशाफात का सिलसिला जारी रखूँगा, क्योंकि मेरे नाजरीन को यह सिलसिला जो है वो पसंद आ रहा है, वो उसका फीडबैक भी दे रहे हैं, और हम इसमें सबूत पेश कर रहे हैं, कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहे। और इस वीडियो के अंदर भी सबूत पेश करेंगे व्याग्रा और ब्लू फिल्मों के हवाले से कि कैसे नवाज शरीफ के बेडरूम से ये बरामद कब और क्यों हुए, और नवाज शरीफ के अपने घर से जो सबूत हैं वो जनाब आपके सामने हम रखेंगे, ताकि ये सारा मामला जनाब जो है वो बिल्कुल क्लियर हो सके। तो पहले हम आपको ये बताते हैं कि नवाज शरीफ को जो है वो इन ब्लू फिल्मों और व्याग्रा की ज़रूरत क्यों पेश आया करती थी। इस हवाले से दो छोटे छोटे जो किस्से हैं वो इस हवाले से सुन लीजिए। जनाब के पुरकशिश किताबी चेहरा, झील सी गहरी आंखें और सुराहीदार दराज गर्दन की मालिक तायरा सैयद एक तवील अरसे तक नवाज शरीफ के दिल की राजधानी पर हुकूमत करती रहीं। ख़ास तौर पर नवाज शरीफ के पहले दौर में तायरा सैयद को प्राइम मिनिस्टर हाउस में खातून अव्वल का दर्जा हासिल था। दोनों के प्यार के किस्से एक अरसा तक ज़बान ज़द-ए-आम रहे। तायरा सैयद मरूफ कानूनदान और कंपेयर नईम बुखारी के अक़द में होने के बावजूद नवाज शरीफ की रातें रंगीन बनाती रहीं। बहुत कोशिश के बावजूद भी जब नईम बुखारी तायरा सैयद को राह रास्त पर ना ला सके तो बात तलाक की सूरत इख्तियार कर गई, और यूं मियाँ नवाज शरीफ की ऐश परस्त तबीयत ने एक हंसता खेलता घराना बर्बाद कर दिया। गो कि उसके बदले तायरा सैयद को बहुत से माली फ़वाइद हासिल हुए। मियाँ साहब ने मरी में पंजाब टूरिज़म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की चेयर लिफ्ट तायरा सैयद को दे दी, जिससे उन्हें रोज़ाना हज़ारों रुपए आमदन होती थी। लेकिन जब 1993 में बेनज़ीर की हुकूमत इक़्तिदार में आई तो उन्होंने तायरा सैयद को सहूलत से महरूम कर दिया। तायरा और नवाज के इश्क ने नईम बुखारी के घर को तो जलाकर राख कर दिया, लेकिन जब इस इश्क की तपिश खुद मियाँ साहब के घर में महसूस की जाने लगी तो एक हंगामा खड़ा हुआ। ताहम शरीफ फैमिली के अंदरूनी वाक़यात से बाखबर लोगों का कहना है कि कलसूम नवाज ने इस मामले पर दानिशमंदी का सबूत देते हुए मामले को संभाला और अपने शोहर को तायरा सैयद के शहर से बतदरीज निकालने में कामयाब हो गई। कलसूम नवाज का जो ये क्रेडिट है ये जनाब उन्हें दिया जाना चाहिए, लेकिन उन्हें इस बात का नहीं अंदाज़ा कि नवाज शरीफ ने दिल में अपने दिल के बुत कदे में कितने सनम खाने आबाद कर रखे हैं। दूसरा किस्सा जनाब सुन लीजिए। 1997 में इलेक्शन की तैयारियां अरूज पर थीं। भारतीय अखबार हिंद समाचार के इंकशाफ ने पाकिस्तानी सियासी मैदान में तहलका मचा दिया। अखबार ने 12 जनवरी 1997 को मारूफ भारतीय अदाकार फरोज खान और संजय खान की बहन दिलशाद बेगम का इंटरव्यू शाया किया, जिसमें दिलशाद ने नवाज शरीफ की शराफत का पर्दा चाक करते हुए बताया कि नवाज शरीफ दिल फेंक, आशिक मजाज और सिर्फ नाम ही के शरीफ हैं। उसने बताया कि 1991 में मेरे कहने पर नवाज शरीफ ने कश्मीर में फौजी कार्रवाइयां बंद करा दी। अब कई लोगों को यह एतराज़ होगा, बाकी लोगों के हवाले से जो बात करेंगे हो सकता है वो इमरान खान का भी जिक्र करें कि उन्होंने इतनी शादियां की हैं, या वो भी जो है वो बड़े रंगीन मजाज थे या आशिक मजाज थे। एक बात मैं आपको बताऊं, हम नवाज शरीफ की ज़ातियात के ऊपर बात नहीं कर रहे। वो जब आप बात करेंगे तो वो ज़ातियात का मामला होगा। उनका एक किसी भी शख्स का अपना ज़ाती किरदार है। यहाँ पर हम वो मामला बता रहे हैं कि जिससे जो उनका सरकारी रुतबा, सरकारी ओहदा था वो अफेक्ट हुआ करता था, वो माली फ़वाइद पहुँचाया करते थे, वो जनाब मुल्क के कीमती राज इस जरिए से निकल जाया करते थे। और ये मामला अमेरिका या बरतानिया के अंदर भी हो, जो कि बड़े मॉडर्न कंट्रीज़ हैं, ऐसी चीज़ों पर कोई पाबंदी नहीं है जो है वहाँ पर गर्लफ्रेंड रखने पर, लेकिन जब आप सरकारी ख़जाने को नुकसान
نقصان پہنچائیں. جب آپ سرکاری عہدہ رکھتے ہوئے یہ سب کچھ کہیں اور کریں تو پھر جناب آپ کے ساتھ بل کلنٹن کی طرح بھی ہو سکتا ہے. تو جناب آگے بڑھتے ہیں. دلشاد بیگم کا یہ جو انکشاف تھا، انہوں نے کہا کہ 1991 میں میرے کہنے پر نواز شریف نے کشمیر میں فوجی کارروائیاں بند کرا دی اور اپنے ملک کی سب سے بڑی مذہبی جماعت اسلامی سے بھی ٹکر لی. اور دلشاد بیگم کے انکشافات کے بعد نواز شریف کے دور حکومت میں روزنامہ مساوات لاہور نے ان کو شائع کیا، مگر نواز شریف نے اس کی اس وقت تردید نہیں کی. مگر جب انتخابات کے دوران یہی واقعات مزید تفصیلات کے ساتھ لاہوری کے افروزہ سیاسی لوگ نے شائع کیے تو اس کے ایڈیٹر غلام حسین پر قاتلانہ حملہ کرایا گیا. ذرائع کے مطابق اس حملے میں آئی بی کے جو اہلکار تھے وہ جناب ملوث تھے. اور دلشاد بیگم نے لندن سے شائع ہونے والے جریدے لباس انٹرنیشنل کو ایک انٹرویو میں بتایا کہ اس کے شوہر میاں جاوید لکڑی کا کاروبار کرتے تھے، ان سے 3 بیٹیاں پیدا ہوئیں، وہ بعد ازاں انتقال کر گئے، جس کے بعد اس نے آزاد زندگی گزارنا شروع کی. اس کی خوبصورتی، ساڑی باندھنے کا دلکش انداز اور دلفریب اداؤں کا ایک ہلکا اثیر تھا. پاکستان میں اس کی آمد سیگل فیملی کے ایک صنعت کار کی بیگم کے ذریعے ہوئی اور اس نے بوربن میں PC بوربن میں ایک تقریب میں اس کی ملاقات میاں نواز شریف سے ہوگی جناب، بلکہ ملاقات کروائی گی. میاں نواز شریف دلشاد بیگم کے دعووں پر ایسے مر مٹے کہ اسے پاکستان میں سرکاری مہمان کی حیثیت حاصل ہو گئی. حتیٰ کہ قومی اسمبلی میں اس معاملے پر باقاعدہ سوال اٹھایا گیا، ایک غیر ملکی خاتون کو کس طرح پاکستان میں سرکاری پروٹوکول کی مستحق جو ہے وہ قرار دیا جا رہا ہے جبکہ اس کا تعلق دشمن ملک سے ہے. مگر عشق نہ پوچھے ذات کے مصداق ہیر رانجھا کا جناب یہ سفر جو ہے وہ جاری رہا. جیسا اس سے پہلے ذکر ہوا کہ دونوں کی پہلی ملاقات بوربن میں ہوئی، اس کے بعد ہجر کے لمحات نے کئی واقعات کو جنم دیا اور ایک دن جب نواز شریف لاہور میں تھے تو بوربن کے خوشگوار موسم کو دیکھتے ہوئے دلشاد بیگم نے انہیں فون کر کے اصرار کیا کہ فوری طور پر بوربن پہنچیں. میاں نواز شریف نے سرکاری کاموں کی وجہ سے معذرت کرتے ہوئے انہیں ایک فون پر ایک گانا سنایا جسے اس وقت کے انٹیلیجنس بیورو نے ٹیپ کر لیا تھا. یہ طلعت محمود کا گانا تھا جس کے بول تھے، شام غم کی قسم آج غمگین ہیں ہم، آ بھی جا میرے صنم، رات حسین ہے تو کیا، چاندنی ہے تو کیا، زندگی دور ہے اور جدائی ستم. ہجر و وصال کے اس دور میں عشق کے راستے پر دونوں اس قدر دور چلے گئے کہ طاہرہ سعید کے معاملے کی طرح خاندان کے بزرگوں کو اس معاملے میں بھی جناب مداخلت کرنا پڑی. اور ایک دفعہ نواز شریف اسلام آباد سے لاہور آ رہے تھے کہ انہیں جہاز میں دلشاد بیگم کا خصوصی پیغام ملا اور انہیں دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر فوری طور پر جہاز واپس لے جانے کا حکم دیا انہوں نے، جہاں سے وہ سیدھے وسائل یار کے لیے بوربن چلے گئے. یہ سلسلہ ان کی وزارت عظمیٰ تک چلا. کتنا سرکاری خرچہ جناب گاڑیوں، پیٹرول اور جہازوں کا ہوا ذرا اندازہ لگائیں. اور ٹیلی فون پر روانوی گانے، خصوصی ملاقاتوں اور ہیلی کاپٹر پر خصوصی تفریح کے کئی واقعات سامنے آئے. اور خصوصی طور پر دلشاد بیگم نے ٹیلی فون پر گانوں کی فرمائش، آج کوئی ایسا گیت گاؤ کہ ہمارے جذبات جاگ اٹھیں، یہ کہا جناب نواز شریف نے دلشاد بیگم سے ٹیلی فون پر. اور ریکارڈ کی صورت میں یہ آج بھی ایک خفیہ ادارے کے پاس موجود ہے. اطلاعات یہ کہتی ہیں. اب آتے ہیں اس معاملے کی جانب کہ جناب نواز شریف کے کمرے سے یہی تو وجوہات تھیں جن کی وجہ سے ویاگرا اور بلو فلمیں برآمد ہوئیں، جن کے ثبوت ہم ان کے گھر سے دینے جا رہے ہیں. یہ معاملہ بھی سن لیجئے. 12 اکتوبر کو جب فوج نے ٹیک اوور کیا اور پرائم منسٹر ہاؤس میں کی تلاشی لی گئی تو برآمد ہونے والی دیگر اشیاء کے ساتھ عیاشی کے سامان کی طویل فہرست میں ایک طویل فہرست کے ساتھ یہ چیزیں بھی شامل تھیں جس میں راتوں کو رنگین بنانے کے لیے خصوصی بستر، فحش فلمیں، مخصوص لمحات کو طویل تر کر دینے والی مشہور و معروف گولیاں، ویاگرا کی بڑی تعداد شامل تھی. میاں صاحب نے پرائم منسٹر ہاؤس کو باقاعدہ ایک شاہی دربار کی شکل دے رکھی تھی جہاں حضور عالم پناہ کی طبیعت خوش کرنے کے لیے بھانڈ، موسیقی سے لطف اندوز ہونے کے لیے گلوکاروں کی محفلیں سجایا کرتے تھے. نواز شریف اپنے مصاحبین کو دل کھول کر جناب داد دیا کرتے تھے. اور نواز شریف کی اس فیاضی کا تذکرہ کس کس نے کیا ہے، اب آپ کے سامنے ہم وہ ثبوت رکھنے جا رہے ہیں. حامد میر کے کالموں کے پلندے ہم آپ کے سامنے پہلے بھی پیش کر چکے ہیں اور یہ جو چیزیں ہم اپنے آپ کے سامنے مختلف کتابوں سے اقتباس پیش کیے ہیں، سرکاری رپورٹ آپ کے سامنے رکھی ہیں. یہ بھی آپ کو بتائیں کہ نواز شریف کے گھر کے 2 اہم ترین لوگ، ایسے 2 اہم ترین بندے کہ جن کو نورے سمجھتے ہیں نا، جو ابھی مجھے گالیاں دیں گے، جن کو نورے نواز شریف کے بعد اپنے ابا جی کا درجہ دیتے ہیں. جی بالکل، وہ 2 نورے ہیں جناب. ان نوروں کے نورے جن کو پاکستان کے بڑے اور جید صحافی مانتے ہیں جناب آج کل، اور وہ 2 ہیں حامد میر اور نجم سیٹھی. اور حامد میر کے کالموں میں ان چیزوں کا ذکر ہے جو میں نے آپ کے سامنے بتایا. آپ کے سامنے میں نے ذکر کیا کہ نواز شریف نے کارگل اور کشمیر میں کس طرح پاکستان کا سودا کیا اور یہ جو کچھ پرائم منسٹر ہاؤس سے برآمد ہوتا رہا یہ بھی ڈھکے چھپے الفاظ میں وہ ذکر کرتے رہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ دوسرے صاحب کا نام ہے نجم سیٹھی، اور نجم سیٹھی کو بھی آج کل نون لیگ کے نورے بڑا آئیڈیلائز کرتے ہیں. اور یہ جناب جو میں نے آپ کے سامنے چیز پیش کی اس کا ذکر سن لیجئے کہ نواز شریف کے اس فیاضی کا تذکرہ معروف دانشور اور صحافی نجم سیٹھی نے اپنے ایک انٹرویو میں بھی کیا. انہوں نے بتایا کہ معروف گلوکارہ طاہرہ سید کو نواز شریف کے قریبی ساتھی سینیٹر سیف الرحمان کی کمپنی ریڈکو کی جانب سے ہر ماہ 5 لاکھ روپے ملتے تھے.
تو جناب کیا وجہ تھی کہ ان کو جناب 5 لاکھ روپے وہاں سے بھی ملتے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ سرکاری خزانے سے بھی ان کے اوپر عنایتیں تھیں، چیئر لفٹ کا ٹھیکہ بھی انہیں دے دیا گیا، اس کے ساتھ ساتھ کس طرح سے سرکاری مہمان اور سرکاری پروٹوکول کا جو ہے وہ حقدار رہیں دلشاد بیگم صاحبہ بھی۔ تو یہ تمام تر سنسنی خیز انکشافات آپ کے سامنے رکھے، کمنٹ باکس میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، جلد حاضر ہوتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔